السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عسرا میرے دل کا لا الہ الا اللہ, عرش پہ لکھا دیکھا لا الہ الا اللہ, کتنی میٹھی باتیں تھی آپ کی خدا جانے, پتھروں نے پر ڈالا لا الہ الا اللہ, کائنات عالم میں جب بھی تالا جائے گا سب سے بھاری نکلے گا لا الہ الا اللہ, چھوٹ رہی ہو یہ دنیا بدلا لا الہ الا اللہ, آج تک نہیں بدلا.